زمان میں اگر کر کے تو سن قادری کی اچھا یہ بتائیں جس کو بغداد جانا ہو یہی رہے یہی بیٹھ جائے بیٹھ جائے جس کو بغداد جانا ہو بیٹھ جائے اب بولے میرے ساتھ میرے ساتھ میرے ساتھ المدد کیا کہیں گے کیا کہیں گے بولو یا المدد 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 یا کہتے ہیں میدان محشر لگا ہوا ہوگا میدان محشر لگا ہوا ہوگا میرے گو سے پاک کی سواری آتی ہوگی بڑے پیر کی سواری آ رہی ہے اور ان سے پہلے ایک منادی صدا دینے والا صدا دے رہا ہے قادریو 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 وہ قادریو وہ قادریو وہ قادریو وہ قادریو وہ قادریو وہ قادریو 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 کائنات کھڑے ہوگی منادی ندا دے رہا ہے قادریو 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 کیونکہ پیچھے گو سے پاک کی سواری آ رہی ہے ندا دے گا منادی Go, go, go.
साइड में आ जाओ आपको खड़ा रहना तो यहां आ जाओ ना यहां कोई नहीं बोलेगा आपको यहां आ जाओ किसी के आंगन में क्यों खड़े रहते हो कहिए सुभान अल्लाह बैठ जाओ आप लोग भी बैठ जाओ बैठ जाइए आप भी बैठ जाएं बगदाद शरीफ जाना है बैठ जाइए क्योंकि एक बात याद रखें कि गौसे आजम दस्तगीर بڑے پیر ہمیں بغداد سے دیکھ رہے کس کس کا عقیدہ ہے کہ غوث پاک ہمیں دیکھ رہے اللہ نے تو وہ مرتبہ دیا ہے غوث پاک کو کہ غوث پاک دنیا کو یوں دیکھتے ہیں جیسے ہاتھ میں رائے کا دانا ہے تو ہمیں بھی دیکھ رہے ہیں تو کہیں گے سارے مل کر یا غوث سارے مل کر یا غوث ابھی بھی کچھ لوگ نہیں بول رہے کیوں نہیں بولے معلوم ہے میں نے سنا ہے کہ غوث پاک خود فرماتے ہیں کہ میرا مرید میرا عاشق جب عشاء کے بعد میرا نام لیتا ہے میں ان کا نام مغرب سے پہلے لے چکا ہوں اب کتنے خوش نصیب ہے کہ غوث پاک نے ان کا نام لیا ہوگا اور غوث پاک جب تک نہ چاہے نا تب تک ان کا نام کوئی نہیں لے سکتا ہے غوث پاک جس سے چاہے جس کو ہدایت دے وہی بول سکتا ہے غوث پاک کا نام تو دیکھنا ہے کون کون بولتے ہیں غوث پاک کا نام یا Da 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 da